अस्सलामुअलैकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूं सवेरा खालिद और मैं हूं मोहम्मद नोमान। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले अहम खबर आपको देंगे। तहरीक इंसाफ का दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर ली गई है। जस्टिस शुजात अली खान कल तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया गया है। तहरीक इंसाफ का दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई। जस्टिस शुजात अली खान कल तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया गया है। आपको अपडेट किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ का दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराने के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की गई है। तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे मोहम्मद इशफाक इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी इशफाक बताइए। जी बिल्कुल, तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन कमीशन की जानिब से दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने के इकदाम को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है। दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि इलेक्शन कमीशन ने 20 दिन के अंदर दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने का जो हुक्म दिया था वो गैर कानूनी, गैर आईनी है। इलेक्शन कमीशन का हुक्म आइन के मुनाफी है। अदालत इलेक्शन कमीशन का दोबारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने का फैसला कलअदम करार दे। ये दरख्वास्त अब समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शुजात अली खान कल सुबह 9 बजे समाअत करेंगे। ठीक है अशफाक, हमारे साथ ही रहिएगा। चेयरमैन पीटीआई की नाअहली का ये मामला है। रजिस्ट्रार ऑफिस की दरख्वास्त की स्क्रूटनी का अमल मुकम्मल कर लिया गया। लाहौर हाई कोर्ट में बानिए पीटीआई की नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की गई। जस्टिस शुजात अली खान कल बानिए पीटीआई की नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। बैरिस्टर गोहर और अली जफर की वसादत से लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई है। अहवाल जानेंगे। मोहम्मद अशफाक हमारे साथ हैं। अशफाक बताइएगा। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट में साबिक चेयरमैन पीटीआई की नाअहली का मामला है। रजिस्ट्रार ऑफिस ने साबिक चेयरमैन की दरख्वास्त को स्क्रूटनी का अमल मुकम्मल कर दिया है। तो अब जस्टिस शुजात अली खान कल सुबह 9 बजे साबिक चेयरमैन पीटीआई की नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत करेंगे, जबकि इस दरख्वास्त गुजार की जानिब से बैरिस्टर गोहर और बैरिस्टर सैयद अली जफर लाहौर हाई कोर्ट में दलाइल देंगे। दरख्वास्त में ये नुक्ता उठाया गया है कि इलेक्शन कमीशन ने 8/10/2023 को बतौर रुकन नाअहल किया और इलेक्शन कमीशन का फैसला हक़ाइक़ के बरक्स है। इस वक्त दरख्वास्त गुजार इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं और इसी बुनियाद पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से 5 बरस की नाअहली को कलअदम करार दिया जाए। ठीक है इशफाक, तफसीलात से आगाह करने के लिए बहुत शुक्रिया। और अभी अहम खबर आपको देंगे। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने प्रोफेसर कामरान खालिद को तब्दील कर दिया है। प्रोफेसर आयशा आरिफ प्रिंसिपल अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज को इजाफी चार्ज सौंप दिया गया है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन जारी किया जा चुका है। इसी पर हमें ज्वाइन किया है सज्जाद हुसैन ने। तफसीलात के लिए उनसे बात करेंगे। जी बताइए। जी बिल्कुल, जिला हॉस्पिटल लाहौर के बर्न यूनिट के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को तब्दील कर दिया गया है और महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने प्रोफेसर कामरान खालिद को तब्दील करके अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज जिना अस्पताल की प्रिंसिपल प्रोफेसर आयशा आरब को इजाफी चार्ज जो है वो सौंप दिया है। जराये के मुताबिक जिना अस्पताल बर्न यूनिट की जो इंतजामिया है उन पर गैर कानूनी तरक्कियों और तैनातियों का जो है वो ऑडिट पैरा लगा हुआ है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर प्रोफेसर कामरान खालिद को फौरी चार्ज छोड़ने की हिदायत करते हुए महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने बकायदा जो है वो नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। जी ठीक है, सज्जाद हुसैन अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। डीआईजी ऑपरेशन अली नासिर रिजवी का पुलिस अफसरान से वीडियो लिंक इजलास थानों की अपग्रेडेशन के लिए फंड्स तरजीही बुनियादों पर मुहैया किए जा रहे हैं। मोटरसाइकिल चोरों के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ अमल में लाई जाएं। असलहा की नुमाइश करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। अहम खबर है आप तक पहुंचाने के डीआईजी ऑपरेशन अली नासिर रिजवी का पुलिस अफसरान से वीडियो लिंक इजलास हुआ है। थानों की अपग्रेडेशन के लिए फंड्स तरजीही बुनियादों पर मुहैया किए जा रहे हैं। मोटरसाइकिल चोरों के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ अमल में लाई जाएं। असलहे की नुमाइश करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की हिदायत जारी की गई है। तो आपको अपडेट किया जा रहा है। डीआईजी ऑपरेशंस अली नासिर रिजवी का पुलिस अफसरान से वीडियो लिंक इजलास किया गया। थानों की अपग्रेडेशन के लिए
فنڈز کو ترجیحی بنیادوں پر مہیا کیا جائے۔ موٹر سائیکل چوروں کے خلاف مؤثر کارروائیاں عمل میں لائی جائیں۔ آئی جی پنجاب سے نجی فلاحی ادارے کے عہدیداران کی ملاقات ہوئی ہے۔ لاہور میں تحفظ منزل کا قیام عمل میں لایا جانے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ تحفظ منزل کے قیام، انتظامی امور اور اغراض و مقاصد بارے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ بے گھر، یتیم اور لاوارث بچوں کی سرپرستی کے لیے تحفظ منزل بنائی جائے گی۔ تو آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ اس خبر کے حوالے سے آئی جی پنجاب سے نجی فلاحی ادارے کے عہدیداران کی ملاقات ہوئی ہے۔ لاہور میں تحفظ منزل کا قیام عمل میں لائے جانے کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ تحفظ منزل کے قیام، انتظامی امور اور اغراض و مقاصد بارے تفصیلی تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے۔ خبر ہے کہ زیر تربیت موٹر وے پولیس افسران کا پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا مطالعاتی دورہ۔ شفٹ کمانڈر ڈی ایس پی نے اتھارٹی کی ورکنگ بارے تفصیلی بریفنگ دی ہے۔ وفد کو میڈیا مینجمنٹ، ایمرجنسی 15 کال سینٹر اور ای چالان سسٹم بارے بتایا گیا ہے۔ تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے مدثر حسین سے۔ جی مدثر۔ جی بالکل، زیر تربیت موٹر وے پولیس افسران نے پنجاب سیف اتھارٹی کا مطالعاتی دورہ کیا ہے۔ وفد میں موٹر وے ٹریننگ سینٹر شفٹپورہ کے زیر تربیت افسران اور فیکلٹی ممبران شامل تھے۔ شفٹ کمانڈر ڈی ایس پی نے اتھارٹی کی ورکنگ کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ زیر تربیت افسران کو سیف کے مختلف شعبات کی ورکنگ کے بارے میں بتایا گیا۔ وفد کو میڈیا مینجمنٹ، آپریشن اینڈ میٹنگ سینٹر، اس کے علاوہ ایمرجنسی 15 کال سینٹر اور ای چلان سسٹم کے بارے میں بتایا گیا۔ وفد کے شرکا نے سیف سٹی شہریوں کی حفاظت کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جو ہے وہ معاون ہے، یہ کہنا تھا وفد کے شرکا کا۔ اس حوالے سے وفد کے شرکا نے مزید کہا کہ سیف سٹی کے ٹریفک مینجمنٹ سسٹم کی بدولت ٹریفک روانی میں بہتری آئی ہے۔ جدید ٹیکنالوجی ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کروانے میں جو ہے وہ مددگار ثابت ہو رہی ہے، یہ کہنا تھا وفد کے شرکا کا۔ اس والے سے جو ہے وہ وفد کے شرکا کو تمام جو سینٹرز ہیں ان کا بھی وزٹ کروایا گیا اور ان کی بریفنگ بھی سیف سٹی اتھارٹی کی طرف سے کروائی گئی۔ ٹھیک ہے، مدثر حسین اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ سعد رفیق نے پی ٹی آئی کو الیکشن کا بائیکاٹ نہ کرنے کا مشورہ دے ڈالا۔ کہتے ہیں کہ ہم نے بھی نواز شریف کے بغیر الیکشن لڑے ہیں، انتخابات میں 1 گھنٹے کی تاخیر نہیں ہونی چاہیے، منتخب حکومت آنے سے پاکستان میں استحکام آئے گا۔ محمد حسن رضا کی رپورٹ۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ سعد رفیق کا ضلع ننکانہ کے پارٹی ٹکر خواہش مندوں کے انٹرویوز کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ الیکشن کا شیڈیول آنے پر ماحول بن جائے گا۔ استحکام پاکستان پارٹی سے تاحال کوئی بات چیت نہیں ہوئی، قیادت کے سامنے بات آئے گی تو دیکھیں گے، منتخب حکومت آنے سے پاکستان میں استحکام آئے گا۔ اگر آپ 8 فروری کو الیکٹورل پروسیس پورا نہیں کرتے تو آگے گورنمنٹ کی فارمیشن ہونی ہے، لوگوں نے اوتھ لینے ہیں، کئی جگہ پہ پٹیشنز آئیں گی، تو پھر سینٹ کیسے مکمل کریں گے؟ ایک دوسرے، جہاں سے پاکستان جس جگہ سے گزر رہا ہے، یہ ایک انٹرم ریلیف تو ہمیں مل گیا ہے، آئی ایم ایف سے ہم نے معاہدہ کر لیا ایک وقتی طور پہ، لیکن یہ لانگ ٹرم نہیں ہے۔ جب تک کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں آتی عوام کے مینڈیٹ سے اور عوام کے ریزنیبل مینڈیٹ سے، تو آپ پاکستان کی اکانومی کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ ادروائز لیگی رہنما کا مزید کہنا تھا کہ انتخابات میں 1 گھنٹے کی تاخیر بھی نہیں ہونی چاہیے، الیکشن نہ ہونے کے شوشے چھوڑے جا رہے ہیں، پی ٹی آئی کو مشورہ ہے کہ الیکشن کا بائیکاٹ نہ کرے۔ کچھ لوگ موجود ہوتے ہیں لیفٹ رائٹ ان آؤٹ، جن کی ڈیزائر ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی ڈس آرڈر کریٹ ہو، تو یہ شوشے چھوڑے گئے ہیں میرا خیال ہے، لیکن کوئی پولیٹیکل پارٹی تو اس کو سپورٹ نہیں کرتی، اور میرا نہیں خیال کہ ان شوشوں کا الیکشن کمیشن پہ کوئی اثر ہوگا یا اور کسی پہ کوئی اثر ہوگا۔ خواجہ سعد رفیق نے نئی حلقہ بندیوں پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اپنے حلقے کے حوالے سے ہائی کورٹ سے رجوع کر رہا ہوں، 2018 میں میرے حلقے کے 3 حصے ہوئے، اب 4 کر دیے گئے۔ اور بات کریں گے بڑھتی اسموگ کی۔ اسموگ پھر سے بے قابو ہونے پر انتظامیہ کی کارکردگی عیاں ہو گئی ہے۔ لاہور میں آلودگی کی شرح 400 سے تجاوز کر گئی۔ چھٹیاں، سمارٹ لاک ڈاؤن، اسموگ ایمرجنسی سب رائے گاں۔ ایڈمنسٹریٹر MCL رافع حیدر کی ہدایت پر 37 شاہراہوں پر آج بھی مسٹ کوئن اور
مسٹ کینن پانی کا چھڑکاؤ جاری ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیے۔ چند روز قبل ہونے والی بارش سے فضائی آلودگی میں کمی ریکارڈ کی گئی، مگر ایک بار پھر سموگ نے شہر میں ڈیرے جما لیے۔ فضائی آلودگی کی فہرست میں لاہور پھر پہلے نمبر پر آ گیا۔ چھٹیاں، سمارٹ لاک ڈاؤن، سموگ ایمرجنسی سب رائگاں گئیں۔ شہر میں آلودگی کی شرح 400 سے تجاوز کر گئی۔ مال روڈ 460، کینٹ 435، گرین ٹاؤن میں آلودگی کی شرح 420 ریکارڈ کی گئی۔ شہر میں بڑھتی سموگ سے ناک، کان، گلا اور سانس کی بیماریاں تیزی سے پھیلنے لگیں۔ سموگ کنٹرول کرنے کا آخری حل مصنوعی بارش کا منصوبہ بھی مؤخر کر دیا گیا۔ منصوبے کو ملتوی کرنے کا فیصلہ کئی وجوہات سے منسلک ہے، جن میں تکنیکی مشکلات اور پروجیکٹ ماہرین کی غیر اطمینان بخش کارکردگی شامل ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر MCL رافعہ حیدر کی ہدایت پر بلدیہ عظمیٰ لاہور کی انسداد سموگ کارروائیاں جاری ہیں۔ 37 شاہراہوں پر مسٹ کوین اور مسٹ کینن سے پانی کا چھڑکاؤ کیا گیا۔ اور خبر ہے کہ دبئی ایکسپو 2023 کے پاکستان پویلین میں رائل فین کے سٹال کی دھوم ہے۔ وطن عزیز کی مصنوعات کو متعارف کروانے میں اہم کردار ادا کرنے والا رائل فینز کا سٹال حاضرین کی توجہ کا مرکز بنا رہا۔ رائل فینز رفیق انجینئرنگ لمیٹڈ کا معروف ترین برانڈ ہے، جس کی بنیاد 1957 میں رکھی گئی۔ یہ صنعتی ادارہ گزشتہ 65 برس سے پاکستان میں عالمی معیار کے پنکھے، واشنگ مشینز، روم کولر اور ایئر پیوریفائرز بنانے والا صف اول کا ادارہ ہے۔ دبئی ایکسپو میں رائلز فین کے سٹال پر اس برانڈ کے پنکھوں، روم کولرز اور واشنگ مشینز کی وسیع رینج نمائش کے لیے رکھی گئی۔ اس کے علاوہ پاکستان میں بننے والا جدید ایئر پیوریفائر بھی اسٹال کا حصہ تھا۔ شہر میں فضائی آلودگی برقرار ہے۔ شہر کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 181 ریکارڈ۔ فضائی آلودگی کے اعتبار سے شہر لاہور دوسرے نمبر پر آ گیا۔ شہر میں سب سے زیادہ AQI 422 ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کا کوئی امکان نہیں۔ تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے محمد اسامہ سے۔ جی اسامہ، اپڈیٹ کیجیے۔ شہر لاہور کے موسم کی بات کی جائے تو آج دن بھر آسمان پہ سورج کا راج رہا، جس کی وجہ سے سردی کی شدت میں بھی کمی دیکھی گئی اور اسی طرح سموگ کی شرح جو ہے وہ 181 ریکارڈ کی گئی ہے۔ شہر کے دیگر حصوں کا ایئر کوالٹی انڈیکس کے لحاظ سے جائزہ لیا جائے تو مستری شاہ کے علاقے کا ایئر کوالٹی انڈیکس 181، جبکہ جوہر ٹاؤن کے علاقے کا ایئر کوالٹی انڈیکس 200 ریکارڈ کیا گیا اور اسی طرح انارکلی کے علاقے کا ایئر کوالٹی انڈیکس 185 ریکارڈ کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ دنوں میں شہر لاہور میں بارش کے کوئی امکان نہیں۔ اسی طرح اگر میں درجہ حرارت کی بات کروں تو آج شہر لاہور میں کم سے کم درجہ حرارت 9 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ زیادہ سے زیادہ 17 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے، اور محکمہ موسمیات کا یہی کہنا ہے کہ آئندہ دنوں میں شہر لاہور میں بارش کے بھی کوئی امکان نہیں۔ طبی ماہرین کا یہی مشورہ ہے کہ اسموگ سے بچنے کے لیے شہر لاہوری جو ہیں وہ اپنے گھروں میں قیام کریں۔ اگر ضرورت کے مطابق گھروں سے باہر نکلنا پڑے تو چہروں پہ ماسک لگا لیں اور آنکھوں پہ چشمہ بھی لگا لیں تاکہ اسموگ کی شدت سے بچا جا سکے۔ جی ٹھیک ہے، محمد اسامہ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث گروہ کے 2 کارندے گرفتار کر لیے گئے۔ ملزمان سے 5 لاکھ روپے نقدی، اسلحہ اور موبائل فونز برآمد کیا گیا۔ زین علی کی رپورٹ۔ ASP چونگ کامل مشتاق کی تھانہ نواب ٹاؤن میں پریس کانفرنس۔ انہوں نے بتایا کہ 3 ماہ قبل شہری سے واردات کرنے والے گروہ کے 2 اراکین گرفتار کیے گئے ہیں۔ 4 رکنی گینگ نے اگست میں یاسر نامی شہری سے 10 لاکھ روپے لوٹے اور فرار ہو گئے۔ اس دوران نواب ٹاؤن پولیس کا ڈاکوؤں سے مقابلہ ہوا، جس میں ایک ڈاکو اپنے ہی ساتھی کی فائرنگ سے مارا گیا، جبکہ دیگر 3 فرار ہو گئے۔ ASP کامل مشتاق کا کہنا تھا کہ گرفتار ملزمان میں وقاص اور عمران شامل ہیں۔ ملزموں سے 5 لاکھ روپے نقدی، اسلحہ اور موبائل فون برآمد کیا گیا ہے۔ 4 ڈاکوؤں نے رات 8 بجے 30 تاریخ کو بیسیکلی ایک واردات کی۔ اس واردات میں ہوتا یہ ہے کہ 4 ڈاکو 10 لاکھ روپے گن پوائنٹ پہ لوٹ لیتے ہیں اور ایک بندے کا قتل بھی ہو جاتا ہے۔ ہماری جو ٹیم تھی وہ اس پہ کوئک اور پرومپٹ رسپانس لیتی ہے، جس میں SHO صاحب اور محافظ ٹیم ہماری خود موقع پہ پہنچتی ہے اور ایک کراس لائیو پولیس مقابلہ ہوتا ہے، جس میں ایک ڈاکو جگہ پہ ہی ہم اس کو کیفر کردار تک پہنچا دیتے ہیں۔ اس میں جو 2 اس میں مرکزی ملزم تھے، جس کا نام یاسر، عمران اور وقاص ہے، ان کو ہم نے کل گرفتار کر لیا۔ جو 10 لاکھ روپے ہمارے واردات میں لوٹے گئے تھے تو اس میں سے 5 لاکھ روپے مالی مسروقہ بھی ہم نے ریکور کروایا۔ ASP کامل مشتاق کے مطابق ملزمان کے 2 ساتھی تاحال مفرور ہیں، جن کی تلاش جاری ہے۔ کیمرامین فیض الرحمان کے ساتھ زین علی، لاہور نیوز۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا کہنا ہے کہ لاہور سمیت دیگر اضلاع میں ٹریفک پولیس کے دفاتر خدمت مراکز شہریوں کو بلا تعطل ڈرائیونگ لائسنس فراہم کر رہے ہیں۔
शहरी पुलिस दफ्तर, खिदमत मरकज़ या पुलिस खिदमत वैन से अपना ड्राइविंग लाइसेंस हासिल कर सकते हैं। अहवाल इस रिपोर्ट में। शहर लाहौर में कम उम्र बगैर लाइसेंस ड्राइवर्स के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। 23 रोज में 7,509 मुकदमा दर्ज, मुतादिद गाड़ियां थानों में बंद। बगैर लाइसेंस 17 रोज में 10,760 ड्राइवर्स के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए गए। बगैर लाइसेंस कार ड्राइविंग पर 2,164, जबकि मोटरसाइकिल चलाने पर 8,596 मुकदमा दर्ज हुए। पंजाब पुलिस ने एक दिन में शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस फराहमी का रिकॉर्ड कायम कर दिया। तर्जमान पंजाब पुलिस के मुताबिक लाहौर समेत सूबे भर में 24 घंटों के दौरान 1,11,000 से ज्यादा शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी हुए। लाहौर में 27,000 के करीब शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी हुए। फैसलाबाद में 8,113, गुजरांवाला में 7,843 शहरियों को लाइसेंस दिए गए। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का कहना है कि ट्रैफिक हेडक्वार्टर्स पंजाब में खुसूसी डाटा सेंटर से तमाम ड्राइविंग लाइसेंस सेंटर्स की CCTV मॉनिटरिंग का अमल भी जारी है। दूसरी जानिब पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी भी कम उम्र ड्राइवर्स और हादसात की रोकथाम में पेश है। सेफ सिटी ने कम उम्र मोटरसाइकिल चलाते बच्चे के हादसे की वीडियो जारी कर दी है। वीडियो में कम उम्र बच्चा मोटरसाइकिल पर काबू न रखते हुए आगे जाती मोटरसाइकिल से जा टकराया। तर्जमान सेफ सिटीज के मुताबिक कम उम्र मोटरसाइकिल चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां की जा रही हैं। सेफ सिटी कैमरों की मदद से अब तक कम उम्र और बगैर लाइसेंस मोटरसाइकिल चलाने पर 7,000 मुकदमा दर्ज किए जा चुके हैं। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज बराए ख़वातीन वहदत कॉलोनी में ड्रामेटिक सोसाइटी की जानिब से ड्रामा मिर्ज़ा गालिब पेश किया गया। तालिबात ने शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया। DPI कॉलेजेस डॉक्टर अंसर अजहर और डायरेक्टर कॉलेजेस मियाँ जाहिद ने तकरीब में मेहमान खुसूसी शिरकत की। सामिया सईद की रिपोर्ट में मज़ीद तफसीलात। गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज बराए खवातीन वहदत कॉलोनी में ड्रामा मिर्जा गालिब का एहतमाम ड्रामेटिक सोसाइटी की जानिब से सलाना ड्रामा पेश किया गया। DPI कॉलेजेस डॉक्टर अंसर अजहर, डायरेक्टर कॉलेज मियाँ जाहिद, कॉलेज प्रिंसिपल फराह रशीद, उस्तादजा और तालिबात ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। तालिबात ने मिर्जा गालिब की जिंदगी के पहलुओं को खूबसूरत अंदाज में उजागर किया। DPI कॉलेजेस डॉक्टर अंसर अजहर ने कहा कि तालिबात ने बहुत खूबसूरत अंदाज में गालिब की जिंदगी को बयान किया। नौजवान नस्ल को मिर्जा गालिब और उनकी शायरी के बारे में इल्म होना चाहिए। मेरा ख्याल है बच्चों को हम इसीलिए गालिब पढ़ा रहे हैं, बता रहे हैं कि हमें अपने पिछले 100 साल का पता हो ताकि हम अपने अगले 100 साल से के बारे में सोच सकें कि हमने क्या कर रहे हैं। सो आज के बच्चों को गालिब के बारे में बताना, गालिब के जरिए उर्दू जुबान की तालीम देना, तरवीज करना बहुत ज़रूरी है। कॉलेज प्रिंसिपल फराह रशीद ने कहा कि तालिबात न सिर्फ नसाबी बल्कि गैर नसाबी सरगर्मियों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं। हमारा बच्चों को ये सिखाना कि जी गालिब कौन था, गालिब के अशार याद कराना और गालिब की ज़िंदगी जो थी जिस तरीके से गुजरी, ये सारी जो है आज मेरा ख्याल है बच्चे उस दौर में जी रहे हैं जब वो ड्रामे को देख रहे हैं। तो हमारे कॉलेज में को करिकुलर एक्टिविटीज़ कॉलेज का एक अहम हिस्सा है। तकरीब के शुरका ने तालिबात के परफॉर्मेंस को खूब सराहा। कैमरामैन फैसल रहमान के साथ सामिया सईद, लाहौर न्यूज़।